ایک فائر ٹرک اور ایک واٹر ٹینکر کے ساتھ رضاکارانہ بنیادوں پر چلنے والے شینکسویل فائر ڈپارٹمنٹ کا عملہ فلائٹ 93 کے ملبے پر لگی آگ بجھانے والوں میں سب سے پہلے پہنچا تھا۔ شینکسویل کا قصبہ اس جگہ سے بمشکل 3 میل دور ہے جہاں 9/11 کے دہشت گرد حملوں میں استعمال ہونے والے 4 مسافر طیاروں میں سے ایک فلائٹ 93 گر کر تباہ ہوئی تھی۔ Went up to my house and was watching television, watching the news and seeing the other tower being hit. میں صبح 9 بجے کام ختم کر کے گھر پہنچا اور خبروں میں دیکھ رہا تھا کہ ٹاور سے طیارے ٹکرائے ہیں، پھر پینٹاگون پر طیارہ گرا۔ میں نے اپنی بہن کو کال کی اور ابھی ہم فون پر بات کر ہی رہے تھے اور تقریباً 10 بجے کا وقت تھا کہ مجھے انجن کے شور کی آواز آئی اور کچھ ہی سیکنڈ میں طیارہ ٹکرا گیا۔ میں طیارے کو تو نہیں دیکھ سکا لیکن آگ کا گولہ ضرور دیکھا۔ میرے گھر کا صحن، میرا پورا گھر، یہاں تک کہ ہمارا پورا قصبہ بری طرح ہل گیا اور مجھے یاد ہے میں نے اپنی بہن سے کہا، او خدا طیارہ گر گیا ہے، مجھے جانا ہوگا۔ 11 ستمبر 2001 کی صبح اس کے رہائشی اور فائر ڈپارٹمنٹ کے اس وقت کے اسسٹنٹ چیف رک کنگ اپنے 2 ساتھیوں کو لے کر سب سے پہلے حادثے کی جگہ پر پہنچے۔ We responded within, I would say, 10 minutes of the crash. ہم طیارہ گرنے کے 10 منٹ کے اندر وہاں پہنچ گئے تھے۔ ہم جتنا قریب ہوتے گئے دھواں اتنا ہی کم ہوتا گیا۔ میں نے خود سے کہا یہ اچھا ہے، لیکن مجھے یہ پتہ تھا کہ خیریت نہیں تھی۔ درخت جل رہے تھے، میدان کے بیچوں بیچ ایک بڑا گڑھا بن چکا تھا۔ طیارے کا مرکزی حصہ نہیں تھا، اس کے پر نہیں تھے۔ میں نے خود سے پوچھا کہ وہ طیارہ کدھر گیا۔ جو آواز میں نے سنی تھی وہ تو ایک بڑے مسافر طیارے کی تھی، لیکن جب وہ تباہ ہوا تو لاکھوں ٹکڑوں میں بکھر گیا۔ میں 14 سال کا تھا جب 9/11 ہوا، اور اس عمر میں آپ کو باہر کھیلنے سے زیادہ کچھ پتہ نہیں ہوتا، لیکن جب میں گھر پہنچا تو یہ ایک ایسی فلم تھی جسے حقیقی نہیں ہونا چاہیے تھا۔ جم بینٹ 6 سال سے شینکسویل فائر ڈپارٹمنٹ کے چیف ہیں۔ رضاکارانہ بنیادوں پر چلنے والے اس ڈپارٹمنٹ کا وہ فائر انجن جو سب سے پہلے جائے حادثہ پر پہنچا، وہ اب بھی یہاں ہے۔ ہم آج بھی اسے استعمال کر رہے ہیں۔ ایک چھوٹی کمیونٹی میں نئے ٹرک لانے کے لیے پیسہ جمع کرنا بہت مشکل ہے۔ اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، ہر سال اسے ٹیسٹ کیا جاتا ہے اور میں اس میں بہت محفوظ محسوس کرتا ہوں۔ میری پوری فائر سروس اسی کا استعمال کرتے ہوئے گزری ہے۔ میرے لیے یہ ٹرک بہت معنی رکھتا ہے۔ شینکسویل 9/11 کے ہائی جیکرز کا نشانہ نہیں تھا، لیکن فلائٹ 93 پر سوار مسافروں کی قسمت اور ہائی جیکروں کے ساتھ لڑائی نے اس چھوٹے سے قصبے کو اس سانحے کے تانے بانے کا حصہ بنا دیا۔ رک کنگ کہتے ہیں کہ 20 سال بعد بھی وہ اس کے اثر سے باہر نہیں آ سکے۔ That was a huge impact on us all. And, I'll never forget, you know, the tragedy on that day on اس کا ہم سب پر بہت اثر ہوا۔ میں 11 ستمبر کو ہونے والا سانحہ کبھی نہیں بھولوں گا، لیکن 12 ستمبر کو ایک قوم ہونے کے ناطے جو اتحاد ہم نے محسوس کیا اور پورے ملک میں سب ایک ساتھ تھے، وہ ایک ایسا احساس ہے جو مجھے ہمیشہ یاد رہے گا۔ کاش ہم دوبارہ ایسے ہو سکتے۔ And wish we could get back to. Thinking about my for real, this is my 4th trip here. 9/11 کی 20ویں برسی کے موقع پر صدر جو بائیڈن اور ان کی اہلیہ اور خاتون اول جل بائیڈن نے فلائٹ 93 کی یادگار پر پھول چڑھانے کے بعد اس فائر ڈپارٹمنٹ کا دورہ کیا اور اس موقع پر ملک میں اتحاد کی ضرورت پر زور دیا۔ نخبت ملک، وائس آف امریکہ، شینکسویل، پینسلوینیا۔